عوام کے لیے ریلیف، پیٹرول اور ڈیزل 5 روپے لیٹر سستا، مٹی کے تیل کے دام بھی کم، قیمتوں کا اطلاق 12 بجے ہوگا۔ پاکستان میں کرونا کیسز کی تعداد 4 مرض سے لڑنے کے عزم، نیشنل ایکشن پلان کابینہ اجلاس میں پیش ہوگا، معاونین خصوصی۔ روڑی حادثہ جہاں بحق افراد کی تعداد 20 ہو گئی، 17 زخمی اسپتال میں زیر علاج، وزیراعظم کا اظہار افسوس، رپورٹ طلب۔ افغانستان میں امن کے لیے پاکستان کی کوششیں کامیاب، امریکہ اور طالبان کے درمیان تاریخی معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ امریکہ طالبان امن معاہدہ بڑی پیشہ، پاکستان کے موقف کی تائید، افغانستان میں ترقی کی حمایت جاری رکھیں گے دفتر خارجہ۔ بھارتی پولیس کی نگرانی میں RSS کے گنڈے مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں، اس سے شدت پسندی جنم لے گی، وزیراعظم۔ اور سپر لیگ، ملتان سلطانز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 30 رن سے پچھاڑ دیا، اسلام آباد اور پشاور کا میچ بارش کے باعث منسوخ۔